پیلے جی زم دے کا پپا کا پاکستان کا مال بندے نہ خرچو پاکستان مال بندے اچھا بیا جی کما تے جی مخ پلم دے کا دے خرچا وچ پچھایا خرچے لک مطلب دادا چھ پاکستان نہ نہ خرچو نو ویلے پاکستان مال بندے نہ خرچو اندر ما زین چھ او سوچ رہا جی تا ترتیب کو ترتیب ما زین چھ ستا اچھا مول بچ کو مندی غسو امرا خبر کی سے سر پیسے تس بولے امیر باتو تو ٹولے پیسے وہ کئی کہ زمین مشتل کا تو نے رفا سل مسل پر بھی لوٹ جائی جو کم دے فروخت خبر کا ہوئی سر پیسے مجوار کی 50 lakh اے وہ ٹھیک تھا جو 50 lakh گوڑیا چے مش پول سی سارا خبر ہے اسی سے انگلش مین دے کہ وہ مولے سعودی عرب سے اوپر دی گئی اور وہ دیو چے پرفیکٹ لوگ ایسا کوئی دی جائے گوائی 50 lakh تے اس میں پھر زمین دی میں جی تے ہم گوتے کے سارے دی میں میٹ دی انتقال دی ائی ایس سے دی میں میٹ پہ اور ڈاکٹر کاری اے اوئی شی اوئی شی دے پ 50 لاکھ دے سٹارٹ ہو زمین بیچ ولائی پاکستان غلط پاکستان ڈیر ہوشیار پاکستان زندہ باد